かっこいい。わざわざさりゃ。マシャラ。ماشاءاللہ زندہ باد انعام دیوان والے تو صدقے زندگی اندر آ جاتی ہے انعام کی دیوائیں کھا کاشف مہربان ہے کاشف تیرے شکیل کئی بیٹھے ہیں گا نہیں آج دن میں ڈھیر سارا دفعل ہے زندگی اندر کاشف ہاں کاشف سمجھا بابا اصل لا کھڑے ہو برابر فائر کے لے کے ہو رولاگ بابا اپنے تے وتے فائر دے دے فائر دے نکلا وہ ماحول کو چیک ودا کرے گا واہ ماشاءاللہ نوما نوما دی ایک دعا پوشا با دعا پوشا با واجل بانی وا بعد سے وکرانیو وکرانیو بھائی رے نپونی ہاتھ کے ڈاکٹر باسے صاحب کتا ہے بھائی بسم اللہ کراں ڈاکٹر باسے ملک یاسران کتا ہے کوئی کار نہیں چلو کوئی کار نہیں چلو کوئی کار پوائنٹ ہے ہاں پوائنٹ کے ہاتھ سے پوائنٹ بنا دیا ہمیں ضرورت سوال شاباش شاباش ہاں بہت اچھے تارے خان دربان اچھی پکتی مہربانی جناب مار عبدالرزا کلاسرا ساول منڈی لیا تھی مل کے اندر آ جاؤں گے آپ ویل بہت گڑ گڑ شاہ ਮਾਰਾ ਦਾ ਬਾਹਰ ਹੋ ਗਿਆ
دنیا در عالم نے قابل عزت قابل احترام مار کاشف عمران کلاسرا زندگی اندر آلوں نے سالن منڈی دے آرتی ماشاءاللہ مار کاشف رضا کلاسرا ماشاءاللہ زندگی در آلوں نے سجنا بھی آمد تے بہت بڑے خوش ہیں سردار مار کاشف عمران کلاسرا بنیا یاتیا زندگی در آلوں نے فقیر گروپ قابل عزت قابل احترام مار مجاہد کلاسرا ماشاء اللہ Thank you.